السلام ورحمة الله وبركاته والله رب العالمين آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اور خیر و عافیت میں رکھے. آپ کا سوال تھا کہ گھر کے کنسٹرکشن کے لیے جو رقم جمع ہے کیا اس پر بھی زکوٰۃ ہے جبکہ یہ گھر اپنی رہائش کے لیے بنانا ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ اس رقم پر سال گزر چکا ہے اور نصاب کو یہ رقم پہنچ رہی ہے تو اس پر زکوٰۃ فرض ہے, اس لیے نہایت ہی خوش دلی کے ساتھ زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے تاکہ اس مال میں بھی برکت ہو اور اس مال سے جو گھر بنے اس میں بھی اللہ رب العالمین خیر و برکت ڈال دے. اور برکت اللہ رب العالمین کی جانب سے کبھی غیر محسوس طریقے سے ہوتی ہے. مثال کے طور پر ریٹ کم ہو جاتا ہے بلڈنگ کے سامانوں کا, یا اسی طرح سے آسانی سے گھر تیار ہو جاتا ہے, پھر اس میں رہنے پر اللہ رب العالمین خیر و برکت سے نوازتا ہے, آدمی صحت مند رہتا ہے, لوگ سکون اور آرام سے رہتے ہیں. یہ برکتوں کے اسباب میں سے ہیں. اللہ رب العالمین صاحب مال کو زکوٰۃ دینے کی توفیق عطا فرمائے. رب زدنی